रहीम। मोहतरम सामीन कराम, आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल सबक आमोज़ वाक़यात और मैं हूं आसिफ़ुर रहमान। मोहतरम सामीन कराम, रमज़ानुल मुबारक चूँकि करीब है तो इसलिए आज हम थोड़ी सी इस्तक़बाल रमज़ान के हवाले से बात करेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उसवे हसना है और नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर हर किस्म की रहनुमाई मिलती है। तो इस हवाले से रमज़ानुल मुबारक के हवाले से भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी रहनुमाई से भरी पड़ी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान से एक दिन पहले, 2 दिन पहले सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को इकट्ठा करते और रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत पर उभारा करते थे। तो चूँकि ये सुन्नत है इस्तक़बाल रमज़ान, तो हमने भी सोचा कि इस हवाले से हमें भी बात करनी चाहिए। आज की हमारी बात का मौजू ये है कि हम रमज़ान का इस्तक़बाल कैसे करें और रमज़ानुल मुबारक को कैसे गुजारें। तो इस हवाले से चंद गुजारिशात आपके सामने रखनी हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो हमने रमज़ान से पहले करनी है और वो सबसे पहला काम ये है कि हमने अपनी नीयत को दुरुस्त करना है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि अमाल का दारो मदार नीयतों पर है। तो जैसी नीयत होगी वैसा अमल होगा। तो इसलिए हमें सबसे पहले अपनी नीयत को ठीक करना है, क्योंकि अमल के अंदर इखलास नीयत से पैदा होता है। तो इसलिए सबसे पहला काम जो हमने करना है मोहतरम सामीन कराम, वो ये है कि हमने अपनी नीयत को ठीक करना है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक और मकाम पे फरमाते हैं कि नीयत की मिसाल बर्तन की है। अगर बर्तन साफ़ होगा तो उसमें जो चीज़ डाली जाएगी वो भी साफ़ रहेगी, और अगर बर्तन गंदा होगा तो उसमें जो चीज़ डाली जाएगी वो भी गंदी होगी। तो इसलिए आमाल का दारो मदार नीयतों पर है। तो इसलिए सबसे पहला काम जो हमने करना है अपनी नीयत को ठीक करना है कि रमज़ानुल मुबारक की आमद से पहले हमने ये नीयत करनी है कि हमने रमज़ान के रोज़े अल्लाह की खातिर रखने हैं। इसलिए नहीं रखने कि कोई कहे कि ये रोज़ा नहीं रखता, या लोगों को दिखाने की खातिर हमने भूख प्यास बर्दाश्त नहीं करनी। हमने अगर रोज़ा रखना है तो अल्लाह की खातिर रखना है। तो इसलिए सबसे पहला काम जो रमज़ान की आमद से पहले हमने करना है वो ये है कि अपनी नीयत को ठीक करना है। इसी तरह जो दूसरा काम हमने रमज़ान की आमद से पहले रमज़ान के आने से पहले जो दूसरा काम हमने करना है वो ये करना है कि अपने दिल को साफ़ करना है। अपने दिल को बुग़्ज़ से, कीने से, नफ़रत से, अदावत से, हर किस्म की अखलाक़ रज़ीला से, हर किस्म की बुरी आदतों से अपने दिल को पाक साफ़ करना है। हमारे दिल के अंदर किसी के लिए बुग़्ज़ ना हो, किसी के लिए कीना ना हो, किसी के लिए गिरे ना हो हमारे दिल के अंदर। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि तुम रमज़ान का इस्तक़बाल कैसे किया करते थे? आपके दौर में सहाबा रमज़ान का इस्तक़बाल कैसे किया करते थे? तो वो फरमाने लगे कि हम रमज़ान का चाँद देखते थे इस हाल में कि हमारे दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ नहीं होता था, किसी के लिए कीना नहीं होता था, किसी के लिए गिरा नहीं होती थी। तो मोहतरम सामीन कराम, सबसे पहला काम हमने ये करना है कि हर मुसलमान मोमिन के लिए हमने दिल को साफ़ करना है। अपने दिल के अंदर दिल से उसके ख़िलाफ़ नफ़रत, कीना, बुग़्ज़ दूर करना है। और जो रिश्तेदार हमसे नाराज़ हैं रमज़ान से पहले हमें उनको राज़ी करना है, क्योंकि हदीस के अंदर आता है कि सोमवार और जुमेरात वाले दिन आमाल अल्लाह के सामने पेश किए जाते हैं और अल्लाह फरमाते हैं कि इन 2 आदमियों के बारे में जो आपस में नाराज़ हैं कि इनके आमाल को रोक लिया जाए, जब तक ये सुलह नहीं करते इनके आमाल को ऊपर ना आने दिया जाए। तो इसलिए दूसरा काम जो हमने करना है अपने दूसरे मुसलमान भाई के लिए अपना दिल साफ़ करना है। और तीसरा काम जो हमने रमज़ान से पहले करना है वो ये करना है कि अपनी ज़बान की हिफाजत करनी है। मोहतरम सामीन कराम, अपनी ज़बान को बचाना है, झूठ से बचाना है, चुगली से बचाना है, गीबत से बचाना है, गाली गलौज से बचाना है, बुरी बातों से बचाना है।
کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو ایسے روزے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے روزے کی ضرورت نہیں ہے کہ انسان روزہ بھی رکھے اور جھوٹ بھی بولے۔ اللہ کے رسول کی حدیث کا مفہوم ہے کہ ایسا بندہ جو روزہ بھی رکھتا ہے اور جھوٹ بھی بولتا ہے اور جھوٹ کو نہیں چھوڑتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسے سوائے بھوک پیاس کے اور روزے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تو اس لیے رمضان سے پہلے ہم نے اپنی زبان کو صاف کرنا ہے، اپنی زبان کو محفوظ کرنا ہے بری چیزوں سے، برے خصائل سے، بری زبان استعمال کرنے سے، گالی گلوچ کرنے سے ہمیں اپنی زبان کو بہتر کرنا ہے۔ جب ہماری زبان بہتر ہو جائے گی تو پھر ہمارے روزے مفید ہوں گے، تو اس لیے تیسرا کام جو ہم نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ اپنی زبان کو پاک کرنا ہے۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا بھی یہی طریقہ تھا کہ جب وہ روزہ رکھتے تھے تو مسجد میں چلے جاتے، اور حدیث میں آتا ہے کہ مسجد میں جاتے اور قرآن کی تلاوت کرتے۔ آج ہم لوگ مسجد میں جا کے بھی دنیاوی باتیں کرتے ہیں۔ لیلۃ القدر جیسی عظیم راتیں، رمضان کی آخری راتیں ہوتی ہیں، ہماری مسجدوں میں پروگرام ہوتے ہیں اور ہم وہاں بیٹھ کے ایک دوسرے کی مسجد میں بیٹھ کے غیبت کرتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں بچانا ہے اپنی زبان کو۔ صحابہ کرام مسجدوں میں چلے جاتے اور قرآن کی تلاوت کرتے رہتے۔ جب کوئی سوال کرنے والا سوال کرتا کہ یہ کیا، آپ مسجد میں رہتے ہیں سارا دن، تو وہ کہتے کہ ہم تو اپنے روزوں کی حفاظت کر رہے ہیں، ہم اپنے روزے کی حفاظت کر رہے ہیں۔ تو اس لیے ہم نے زبان کو محفوظ کرنا ہے غیبت سے، چغلی سے اور اس قسم کی باتوں سے ہم نے زبان کو محفوظ کرنا ہے۔ اور چوتھا کام جو ہم نے کرنا ہے محترم سامعین کرام وہ یہ ہے کہ رمضان یہ قرآن کا مہینہ ہے، رمضان المبارک قرآن کا مہینہ ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں جبرائیل کے ساتھ 2 مرتبہ دور کیا کرتے تھے، اور اس طرح ائمہ اور سلف صالحین اور صحابہ کرام کے بارے میں بھی منقول ہے کہ وہ پتہ نہیں کتنے قرآن رمضان میں مکمل کیا کرتے تھے۔ تو اس لیے ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ جیسے ہی رمضان کا مہینہ شروع ہو ہم نے قرآن کو کثرت سے پڑھنا ہے، قرآن کی تلاوت ہم نے کثرت سے کرنی ہے، قرآن کو بہترین انداز میں پڑھنا ہے اور قرآن کو سیکھنا ہے۔ ہم اگر روزانہ کی 1 آیت بھی سیکھ لیں، 2 آیتیں بھی سیکھ لیں تو یہ حدیث میں اس کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ تو ہم نے قرآن، جن کو پڑھنا نہیں آتا جن حضرات کو، وہ قرآن کو پڑھنا سیکھیں، اور جو لوگ پڑھے ہوئے ہیں وہ ایک سٹیپ آگے جائیں اور قرآن کا ترجمہ سیکھیں، قرآن کی 1 آیت کا، قرآن کی 2 آیتوں کا ترجمہ سیکھیں۔ اس سے بہتری آئے گی۔ ایک تو انہیں پتہ چلے گا کہ یہ کتاب اللہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے، اللہ کا کلام اللہ ہم سے کیا بات کر رہا ہے۔ کیونکہ کہتے ہیں نا کہ اگر تم یہ خواہش ہو تمہاری کہ اللہ ہم سے باتیں کرے تو پھر قرآن کریم پڑھا کرو، اور اگر یہ خواہش ہو کہ ہم اللہ سے باتیں کریں تو پھر نماز پڑھا کرو۔ تو اس لیے رمضان چونکہ شہر قرآن ہے تو اس لیے ہم نے قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے اور قرآن کریم کو سیکھنا ہے، قرآن کریم کو پڑھنا ہے۔ اور اگلا کام، جو 5واں کام ہم نے رمضان المبارک میں کرنا ہے وہ یہ ہے کہ رمضان یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، اپنی مغفرت کروانے کا مہینہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین، اور تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا تو فرمایا آمین۔ جب صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 بد دعائیں کی ہیں جبرائیل نے اور میں نے ان پہ آمین کہی ہے، اور ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ جبرائیل نے یہ بد دعا کی ہے کہ جس کی زندگی میں رمضان آئے اور وہ اپنی مغفرت نہ کروا سکے وہ بندہ ہلاک ہو، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں نے آمین کہا ہے۔ تو اس لیے ہم نے مغفرت اپنی کوشش کرنی ہے کہ تاک راتوں میں، راتوں کو جاگ کے اس رات کی تلاش میں کہ جس رات کی عبادت 1000 مہینوں سے زیادہ ہے، 1000 مہینوں سے زیادہ ہے، ہم نے اس رات میں ہم نے آخری عشرے کی ساری راتیں جاگ کے گزارنی ہے کہ شاید ہماری قسمت میں وہ رات آ جائے، اور اگر ہم کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں یہ نصیب ہوگی۔ تو اس لیے رمضان چونکہ مغفرت کا مہینہ ہے
تو سب سے آخری کام جو ہم نے کرنا ہے اور ابھی سے کرنا ہے، یکم رمضان سے کرنا ہے، اپنی یہ کوشش کرنی ہے کہ یا اللہ میری زندگی سے جب یہ رمضان گزرے تو میں جہنم سے آزاد ہو چکا ہوں، میں ان لوگوں میں شامل ہو چکا ہوں جن کے لیے آپ برات کا اعلان کر دیتے ہیں، جن کو آپ جہنم سے بری کر کے جنت میں جانے والا بنا دیتے ہیں۔ تو محترم سامعین کرام، ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ رمضان جیسے ہی ختم ہو اللہ ہماری مغفرت کر دے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ وہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔